मुश्तरका निज़ाम ज़िंदगी बहुत अच्छा था जब एक दूसरे के हुकूक का पता था। अब हुकूक का नहीं पता, लिहाजा इधर से आग, इधर से आग, इधर से आग, इधर से आग। मैं सर दर्द का मरीज हूँ, थोड़ी थकावट शुरू हो जाती, फाका शुरू हो जाता, तो मैं रोज़े रखने के लिए मरी चला जाता हूँ कि भाई चलो कुछ ठंडक, रोज़े का लंबा होना और ठंडक शायद उसको कुछ वो बैलेंस कर देता है, तो मैं कुछ 3-4 रोज़े फिर भी छूट जाते हैं लेकिन अक्सर पूरे हो जाते हैं। तो भुरबन में वहाँ एक जगह मैं ठहरता हूँ, तो असर के बाद मैं थोड़ा बयान करता हूँ मुआशरत पर। तो पहली दफ़ा जब मैं वहाँ ठहरा तो 8वें दिन इमाम मस्जिद की बीवी आई हमारे पास, मेरी बेगम के पास, कि जी बेगम साहब मैंने आपका और मौलाना का शुक्रिया अदा करना है कि आज मेरी ज़िंदगी का पहला हफ्ता है मेरे खामिद ने मुझे मारा नहीं। पहला हफ्ता इमाम मस्जिद, इमाम मुसल्ले पे खड़े होने वाले, आज पहला ज़िंदगी का हफ्ता है मेरे खामिद ने मुझे मारा नहीं, वरना मेरी हर दूसरे दिन पिटाई होती थी। और 10वें दिन इमाम साहब खुद आ गए कि मौलाना साहब हमें पता ही नहीं था ज़िंदगी कैसे गुजार, हमारे जो माहौल में था हम वही कर रहे थे। कि मेरे बहनों ने मेरी बहन की एक दफ़ा टांग तोड़ी, एक दफ़ा बाजू तोड़ा, और आलिम दीन है, आलिम दीन है, हमें किसी ने ये बताया नहीं था। हमने ज़िंदगी में पहली दफ़ा ये बातें आपके मुंह से सुनी कि ज़िंदगी कैसे गुजार। तो फरहान की ज़िंदगी फतवे से नहीं चलेगी कि मैं मुफ्ती नईम का बेटा हूँ, ये तो हुस्न अखलाक से चलेगी, मीठे बोल से चलेगी। मेरे नबी हज़रत आयशा को लुक़मे बना के खिलाते थे, कोई इज़हार इश्क था, अल्लाह की कसम इज़हार तालीम था, तालीम थी, सिखाया कि ज़िंदगी गुजारनी कैसे। उनको आटा गूंद के देते थे, चूँकि अभी शुरू में उनको आटा गूंदना नहीं आता था, तो आटा गूंद के देते थे। और अरब बड़ी बड़ी बोटियाँ पकाते थे, तो हज़रत आयशा बोटी उठा के ऐसे नोचती और फिर रख देती, तो अल्लाह के नबी बोटी उठाकर जहाँ से हज़रत आयशा ने नोचा होता था वहाँ से नोच नोच के दिखा के खाते थे। मेरे रब की कसम इज़हार ये हमें तालीम दी है कि ज़िंदगी कैसे गुजार। फिर बड़े बड़े प्याले होते थे पानी पीने के, छोटे गिलास नहीं, छोटा गिलास तो बुखल की निशानी, अब तो और छोटे हो गए कि कप को गिलास बना दिया। मेरे बचपन में मुझे याद है इतना बड़ा गिलास होता था, और डेरे में जितने मेहमान होते थे, कच्ची सड़कें होती थी, मेहमान को हमारे रिश्तेदार या दोस्त नहीं, राहगीर मुसाफिर होते थे, हर मेहमान को दूध पिलाया जाता था रात को, क्योंकि जानवर ज़्यादा होते थे तो हमारा इकराम ज़्यादा से ज़्यादा यही होता था, तो हम सारे मेहमानों को दूध पिलाते थे। तो एक मेहमान आया हमारे दादे का ज़माने का, चाचा लाल, अब गिलास छोटे हो चुके हैं, तो वो जब नौकर ने दूध पेश करने के लिए ना आगे बढ़ा तो उसने गिलास देकर कहने लगा, पुत्र मैं नहीं पींदा। समझ रहे हो, पंजाबी समझ रहे हो ना, पुत्र मैं नहीं पींदा। उसने कहा चाचा क्यों नहीं पीना है? कि दूध वध पीवा ते बेगैरत बना ते दो नाल मेरा गुजारा को नहीं ले जा। तो बुखल का जमाना आ गया, छोटे छोटे गिलासी आ गए, तो बड़े बड़े गिलास होते थे, तो हम आयशा रज़ी अल्लाह पानी पी रहे हैं, रख दिया। मेरे नबी उठाकर जहाँ हज़रत आयशा के होंठ लगे होते थे वहाँ होंठ रख के पानी पीते थे। सिर्फ तालीम। जिस हस्ती ने अल्लाह को आंखों से देख लिया हो उसको किसी चीज की रग़बत हो सकती है? जन्नत भूल जाएगी जब अल्लाह अपना दीदार कराएंगे, अब पर्दा पोशी फरमाएंगे तो कहेंगे या अल्लाह जन्नत नहीं चाहिए, तू चाहिए, बस तुझे देखते रहें, बैठे रहें तसव्वुर जाना किए हुए अज लज्जत दीदारश खुसरो चतमा गुफ्तन सरदादन जांदादन ना दीदा रुख यारे। अमीर खुसरो कह रहे हैं कि या अल्लाह बिन देखे तेरे लिए लोग सूलियों पे चढ़ गए, औरों से चिर गए, छुरों से कट गए, बिन देखे तेरे इश्क में जब तुझे देखेंगे तो क्या हाल होगा। अज लज्जत दीदारश खुसरो चतमा गुफ्तन सरदादन जांदादन नादीदा रुख यार। तो जिस हस्ती ने अल्लाह को देखा हो उनके लिए औरतों की क्या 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 रग़बत है, ये सिर्फ सिखाना। एक हदीस सुना दे, मा तज़व्वजतु व मा ज़व्वजतु इल्ला बिवहयिन मिनस समा नज़ल बिही जिब्रील। लोगों मैंने जहाँ शादी की, मैंने जहाँ बेटी दी, पहले आसमान से वही आई, फिर मैंने कदम उठाया।
اللہ کی قسم ہمیں سکھانے کے لیے تھی، ہمیں سکھانے کے لیے۔ ہاں سفر سے واپسی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، آپ نے صحابہ سے کہا چلو بھائی تیز ہو جاؤ، وہ سارے تیز ہو گئے، یہاں تک کہ نظروں سے غائب ہو گئے، ٹھیک۔ تو اب کون رہ گئے؟ ام عائشہ اور میرے نبی۔ تو ام عائشہ نہیں، میرے نبی نے کہا عائشہ دوڑ لگائیں، دوڑ لگائیں، لگائیں۔ اللہ اکبر، مفتی نعیم کا اتنا بڑا پیٹ، یہ دوڑ لگائے گا بیگم کے ساتھ؟ اور مولانا منظور مینگل کا اس سے بھی بڑا ہو گیا، یہ لگائیں گے؟ تو عائشہ دوڑ لگائیں، کہا جی لگائیں۔ تو حضرت عائشہ فرماتی میں آگے نکل گئی لیکن ابھی پیچھے رہے۔ پھر کچھ عرصہ گزر گیا، کئی سال گزر گئے، پھر ایک سفر سے واپسی ہو رہی، آپ نے کہا ہاں بھائی آگے جاؤ، وہ سارے آگے جا گئے، اجل ہو گئے۔ آپ نے کہا عائشہ دوڑ لگائیں، کہا جی لگائیں۔ تو کہا ان دنوں میں موٹی ہو گئی تھی، تبدنت کا لفظ مجھے یاد ہے، کہ میں موٹی ہو گئی تھی۔ تو جب دوڑ لگائی تو اللہ کے نبی آگے نکل گئے، تو آپ نے کہا عائشہ ہذہ بتلک، اب تو میں برابر ہو گئی۔ اللہ کی قسم زندگی سمجھانے کے لیے تھی۔ جہاد کا سفر سارا صحابہ کا قافلہ ہے، جنگ کا زمانہ ہے، دشمن چاروں طرف ہے، اور ہم ام عائشہ رضی اللہ عنہ اونٹ پہ بیٹھی اور ہاتھ لگایا تو ہار غائب۔ فرمایا میرا تو ہار کوئی نہیں، میں تو نہیں جاؤں گی، میرا ہار ڈھونڈو۔ تو میرے نبی نے نہیں فرمایا چل بیٹھ، اتنے لوگوں کو تو پریشان کرتی، تجھے پتہ نہیں میں نے سبق پڑھانا تو میرے پیچھے پڑ گئی۔ طلبہ میرا انتظار کر رہے ہیں۔ آپ نے کہا بھائی عائشہ کا ہار ڈھونڈو، سب ڈھونڈنے میں لگ گئے۔ شام ہو گئی، سورج چھپ گیا اور ہار نہیں ملا، اور اس کے بعد تلاش بند ہو گئی، اندھیرے میں کہاں ملے گا؟ اب کیا ہوا؟ پانی رات کو عشاء میں ختم ہو گیا، فجر کی نماز کا وقت داخل ہونے والا ہو گیا، اور پانی کوئی نہیں، تیمم کی آیات نہیں اتری۔ لوگوں نے ابو بکر کو تانے دینے شروع کہ تیری بیٹی کی وجہ سے اب نماز کا کیا بنے گا؟ ابو بکر غصے میں آئے ام عائشہ کے خیمے میں، تو اللہ کے نبی گود میں سر رکھے سو رہے تھے۔ اب آپ تو باپ تھے، تو آ کر اب بول تو سکتے نہیں، اور چہرے سے دوری تیری وجہ سے ہو، اور یہاں پسلی میں ماری انگلی، زور سے انگلی ماری۔ تو کہتے میں ایسے سخت ہو گئی تاکہ میرا بدن حرکت نہ کرے کہ کہیں اللہ کے نبی اٹھ نہ جائیں۔ تو چہرے سے غصے کا اظہار کر کے، اور میرے والد مرحوم جو تھے نا، وہ گالیاں بہت نکالتے تھے، اور ان کی بخشش پنجاب کے ذمہ دار کیا تھا۔ جب میں تبلیغ میں لگ گیا تو اب وہ عادت مجھ سے شرماتے تھے، تو جب میں ہوتا تھا نا تو نوکر کو بلا کر اس جوانی کی عادت بڑھاپے میں تو جا نہیں سکتی تھے، تو پھر آہستہ آہستہ گالیاں نکال اپنا کوٹا پورا کر لیتے تھے۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ میں کہ کہیں بھائی اللہ کا نبی اٹھ جاتا کرتے رہو، انگلی مارتے رہے۔ تو اللہ نے آیات تیمم اتاری، اس موقع پر تیمم کی آیات پہلی دفعہ 8000 سال میں یہ ہونے لگا ہے۔ بھلا مٹی سے آدمی صاف ہوتا ہے اور گندا ہو جاتا ہے؟ اللہ کہا نہیں، فتیمم، چلو تیمم کرو۔ اب سارے صحابہ میں خوشی کی لہر، اور سعد بن عبادہ کہنے لگے اے آل ابو بکر، یہ پہلی تو نعمت نہیں ہے جو تمہارے گھرانے کے طفیل ہمیں ملی ہے، اس سے پہلے بھی بڑی نعمتیں تمہارے گھر کی طفیل ہمیں ملی ہیں۔ اللہ نے تیمم کی آیت اتار۔ میرے نبی نے قافلے کو نہیں چلایا، یہاں تک کہ حضرت عائشہ نے کہا اچھا یا رسول اللہ اب چلیں، ہار کو چھوڑیں۔ پھر میرے نبی چلے، اور جب اونٹنی کو اٹھایا تو ہار اس کے نیچے پڑا ہوا تھا، وہ سارا باہر ڈھونڈتے رہے، ہار نیچے چلا گیا تھا گر کر۔ یہ میرے نبی کی زندگی ہے، یہ مینگل صاحب سے کہتا ہوں پڑھائیں، مفتی نعیم سے کہتا ہوں یہ زندگی پڑھائیں، کہ ان کی بیویاں ان کو دعائیں دیں، ان کے ماں باپ ان کو دعا دیں، ان کی اولاد ان کو دعا دے۔ وہ باپ نہیں ہے جس کو دیکھ کے بچے ڈر جائیں، وہ تھانے دار ہے، تھانے دار بیٹھو ہے۔ وہ استاد نہیں جس کو دیکھ کے شاگرد ڈر جائے، وہ تھانے دار ہے۔ وہ خامد نہیں ہے
جس کو دیکھ کے بیوی سہم جائے وہ تھانے دار ہے، خامد وہ ہے جس کو دیکھ کے بیوی خوش ہو، باپ وہ ہے جس کو دیکھ کے اولاد خوش ہو، استاد وہ ہے جس کو دیکھ کے شاگرد خوش ہو۔ اپنے مصنوعی روب جمانا کہ استاد کی ہیبت ہونی چاہیے، ارے ہیبت محبت ہونی چاہیے، محبت سے علم منتقل ہوتا ہے، ہیبت سے نہیں ہوتا، محبت سے جا کر فریکوینسی ملتی ہے، کال ملتی ہے اور پھر جذبات منتقل ہوتے ہیں۔ تم ہیبت بٹھانے کے چکر میں